شیخ الاسلام نے بہت میری بات کہی اور بہت سال پہلے کہی تھی آج اس کی ضرورت بھی ہے تو حضور شیخ الاسلام لکھتے ہیں یقین وال کہا سے چلے کہا پہنچے یقین وال کہا سے چلے کہا پہنچے جناب کا تو شعر ہے لیکن اس کو آپ منقبت کے شعر کی بھی سماعت کر لیں کہتے ہیں رہے وہ اپنوں سے غافل ارے نو سے غافل